بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے نور ارم نام کا مطلب اور اس نام کی لڑکیاں کیسی ہوتی ہیں، تو ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھے گا. نام نور ارم، نور ارم ایک اسلامی نام ہے جن سے لڑکی، یہ نام لڑکیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. نور حرم نام اردو میں 6 حروف اور 2 لفظ پر مشتمل ہے، جبکہ انگلش میں حروف کی تعداد 12 ہے. نور حرم نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. نور حرم ایک خوبصورت نام ہے. نور حرم 2 ناموں کا مجموعہ ہے. نور کا مطلب ہے روشنی یا چمک، جبکہ ارم کا مطلب ہے قابل احترام. نور ارم نام کی لڑکیاں کیسی ہوتی ہیں، تو ایک ریسرچ کے مطابق نور ارم نام کی لڑکیاں عام طور پر روحانی اور پاکیزہ شخصیت کی مالک ہوتی ہیں. ان میں تقدس اور دین سے گہری وابستگی پائی جاتی ہے. یہ لڑکیاں عموماً نرم دل، مہربان اور دوسروں کی مدد کرنے والی ہوتی ہیں. نور حرم نام کی لڑکیاں اپنی شخصیت میں وقار اور عیار رکھتی ہیں اور دوسروں کے لیے روشنی اور رہنمائی کا ذریعہ بننے کی صلاحیت رکھتی ہیں. نور حرم نام کے لیے موافق دن جمعہ اور سوموار ہیں. اگر لکی نمبر کے حوالے سے دیکھا جائے تو نور حرم نام کے لیے خوش قسمت نمبر 9 مانا جاتا ہے. نور حرم نام کے لیے موافق پتھر مرکت، امبر اور مرجان ہے. نور حرم نام کے لیے موافق داتوں میں اندسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے. نور حرم نام کے لیے موافق رنگ سرخ، زنگ نما اور ہلکا سبز رنگ شامل ہیں. تو ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ بھی اپنے نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں تو اپنا نام کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل.